बाजी काम हो गया, अब मैं जाऊं? सलमा ने पूछा। हाँ ठीक है, कल वक्त पर आ जाना, मैंने जवाब दिया। बाजी जी, मैंने आपसे कभी चंद तयशुदा रुपयों के अलावा कभी कुछ नहीं मांगा, आज मांगूं? इसने डरते हुए पूछा। हाँ सलमा, कहो क्या चाहिए? बाजी, बड़े साहब के अगर कोई पुराने कपड़े हों तो दे दीजिए, बड़े साहब के कपड़े। तुम इनका क्या करोगी? मैंने हैरत से पूछा। बाजी, कल ना मेरे शौहर की सालगिरह है, इसको तोहफा दूंगी। पर सलमा, वो तो पुराने हैं। बाजी, पता तो इसको भी है कि मेरी इतनी औकात नहीं कि इसके लिए नए कपड़े खरीदूं। वो मुझसे बहुत प्यार करता है, इन्हीं से खुश हो जाएगा। कह दूंगी लंडे से लिए हैं। मैं इनकी मोहब्बत और तलक देखकर हैरान थी। मैंने पूछा, अच्छा वो भी तुम्हें कुछ देता है? देता है ना, इसने बहुत खुशी और जज्बाती अंदाज में कहा। ये जो आपके घर में बिल्ली है, ये मुझे बहुत प्यारी लगती है। एक रात हम लेटे हुए थे तो ना जाने क्यों मैंने इससे आपकी बिल्ली का जिक्र किया कि बाजी के घर में बिल्ली है, मुझे बहुत पसंद है। अगले रोज़ जब मैं घर गई तो वो जल्ला मेरे लिए एक बिल्ली लाया हुआ था। वो आपकी वाली जितनी प्यारी तो नहीं, पर बाजी वो मुझे मेरी जान से ज़्यादा अजीज़ है। पता है क्यों? क्योंकि मैं जानती हूँ कि इसे बिल्लियों से बहुत डर लगता है। पता नहीं कैसे इसने गली से पकड़ी होगी, कैसे इसे घर लाया होगा। और जब मैं घर पहुँची तो वो इसे दूध पिला रहा था। आपको पता है बाजी, हमें खुद दूध पिए हुए मुद्दत बीत गई, पर वो इसके लिए पता नहीं कहाँ से ले आया, सिर्फ इसके लिए क्योंकि मुझे पसंद है। ने पूछा, सलमा, बिल्ली का तो बहुत खर्चा होता है, तुम कैसे पूरा करते हो? कहने लगी, बाजी वो गरीब के घर की बिल्ली है, को भी हमारे तरह हालात से समझौता करना आता है। वो सुबह निकलती है और शाम को घर में दाखिल होती है। बीमार हो जाए वो खुद ही ठीक हो जाती है, किसी इलाज मुआवजे की जरूरत नहीं पड़ती। घर में खाना ना मिले तो बाहर से ही जैसे तैसे पूरा कर आती है। आपको पता है, जब से वो हमारे घर आई है, हम मियाँ बीवी के प्यार में मजीद इजाफा हो गया है। एक तो हम दो भूखे मिलकर अब कभी कभी इस एक भूखी की भूख मिटा देते हैं, इसलिए अल्लाह हम पर ज्यादा मेहरबान है। दूसरा ये कि इस बिल्ली ने हमें वफादारी सिखाई है कि असाशात हो या ना हो, जिससे एक बार निभा कर लिया जाए, इससे मुंह नहीं मोड़ते। एक बार हम इसको कसाई की दुकान के बाहर छोड़ आए कि यहाँ इसका पेट भी भर जाएगा और खुश रहेगी, पर हमारे घर पहुँचने से पहले ही वो हमारे घर के बाहर बैठी हुई थी। इसने हमें सिखाया कि महबूब चाहे छोड़ दे, धुतकार दे, मार दे या तोड़ दे, तो छोड़ा नहीं करते। मुझे सलमा की बातें सुनकर खुशी भी हो रही थी और दुख भी। खुशी इस बात की कि सच्चे लोग और सच्ची मोहब्बत आज भी दुनिया में मौजूद है, और दुख इस बात पर कि अमूमन मोहब्बत जितनी गरीब हो इतनी ही सच्ची होती है। मगर मैं तो अमीर हूँ। आज ये अमीर एक गरीब पर रक्श कर रही थी। ये आलीशान सोफ़ा मुझे अपनी कब्र महसूस हो रहा था। मेरा दिल चाह रहा था कि कब्र खुले और मैं इसमें दफन हो जाऊं। मैंने बात आगे बढ़ाते हुए और अपने दिल की तफ्शीश के लिए इससे पूछा, ये तुम्हारी सब बातें बजा हैं, लेकिन क्या तुम्हें नहीं लगता कि अगर दौलत हो तो मोहब्बत करने का लुत्फ़ दुबाला हो जाता है? इसने हैरत से मेरी तरफ देखा। नहीं चाहती थी कि वो कुछ भी बोलकर एक बार फिर मुझे लाजवाब कर दे और मेरी अना की फिर से धज्जियां उड़ा दे। इसलिए मैंने इसके कुछ कहने से पहले ही कहा कि देखो, एक रईस ज़्यादा जिसके पास गाड़ी या चलो मोटरसाइकिल ही हो, अपनी बीवी को कहीं भी कभी भी लेकर जा सकता है। वो मुस्कुराई और बड़े तहम्मुल से कहने लगी, आप जब बड़े साहब के साथ मोटरसाइकिल पर बैठती होंगी, सिर्फ आप इन्हें कमर से पकड़ती होंगी, और गाड़ी में तो ये भी नहीं, पर जब मैं अपने खामद के साथ सड़क पर चलती हूँ तो हमने बहुत फख्र से एक दूसरे का हाथ थामा होता है। मैं सटपटा सी गई और अपनी शर्म को छुपाने के लिए उतारते हुए कहा, हम KFC जाएंगे। वो कहने लगी, सुना है वहाँ का तो खाना और माहौल बहुत अच्छा होता है। बाजी, आप खूब मज़ा कीजिएगा। बातों का इस पर कोई असर नहीं हो रहा था। मैंने इसको तैश दिलाने के लिए कहा, तुम क्या करती हो जब तुम्हारा कुछ अच्छा खाने का मन होता है? बाजी, मेरा हर खाना ही अच्छा होता है। तैमूर के हाथ से खाए हुए लुकमे की लज्जत के बाद मुझे किसी KFC की तलब नहीं रहती। ना है जिंदगी में सुकून ना हो तो लोग KFC जाकर भी हमें सिर्फ लड़ते ही हैं। इसने मुझे हमेशा की तरह लाजवाब कर दिया। मेरे पास ना कहने को कुछ था ना पूछने को। डरते डरते मैंने इससे आखिरी सवाल पूछा, सलीमा, ये सब क्यों, कैसे और किस को मिलता है? बाजी, ये सब रब्बे करीम की देन होती है, लेकिन किसी भी चीज़ के हसूल के लिए तवक्कुल बहुत ज़रूरी है।
توکل سے احساس ہوتا ہے کہ آپ کو اپنے اللہ پر کتنا بھروسہ ہے۔ توکل امیر یا غریب کی میراث نہیں، اسی طرح خوشیوں کا تعلق بھی کسی امیر یا غریب کے ساتھ نہیں، پر وہ انسان ہوتا ہے جس کو اپنے رب پر بھروسہ ہو اور جس کو تھوڑے میں گزارا کرنا آ جائے۔ آگے بڑھنے کی کوشش بھی ایک صبر طلب کام ہے۔ اگر اس میں صبر نہ ہو تو انسان کی ضروریات اور خواہشات بڑھتی ہی رہتی ہیں، اور اس لیے کبھی اس کو اپنا آج جینے اور جو آج اس کے پاس ہے اس کا مزہ لینا نصیب نہیں ہوتا۔ پر عموماً یہی دیکھا گیا ہے کہ غریب کی زندگی کتنی ہی بداجل کیوں نہ ہو، آسودہ حال ہی ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں تھوڑے میں گزارا کرنا آتا ہے۔ غریب کا ذہن انہی خیالات کا آشیانہ ہوتا ہے، جبکہ امیر کو کوئی سوچ آتی ہی نہیں۔ شاید ان کا دماغ ان کے پیٹ میں ہوتا ہے، وہ بس اپنے پیٹ سے ہی سوچتے ہیں۔ ان کا پیٹ ان کو صبر و تحمل سے کام نہیں لینے دیتا، اور ہماری شادی ہو یا میت ہم سمجھوتا ہی کرتے ہیں۔ ہماری پیدائش سمجھوتا، ہماری موت سمجھوتا، اور ان کے بیچ بس سمجھوتا۔ اس لیے ہم خوش رہتے ہیں۔ ہمیں پھٹی ہوئی چٹائی پر بھی اتنی ہی اچھی نیند آتی ہے جتنی آپ کو اس مہنگے پلنگ پر بھی نہیں آتی ہوگی۔ میں نے سوال کیا، سلمیٰ ان سب باتوں کا ادراک کب ہوا؟ باجی، جب میری شادی ہوئی میں دلہن بنی کمرے میں بیٹھی تھی، تیمور آئے، میرے پاس بیٹھ گئے۔ ہماری پسند کی شادی تھی، تو میں نے بڑی بے باکی سے کہا کہ جب تک محبوبہ تھی کہتا تھا شادی کر لے، آج تیری دلہن بنی تیرے سامنے بیٹھی ہوں، گھونگھٹ بھی نہیں اٹھا رہا۔ وہ چپ تھا۔ اس کی خاموشی پر مجھے بہت ہنسی آ رہی تھی۔ میری ہنسی میرے رونے میں اس تب تبدیل ہوئی جب اس نے کانپتی آواز میں کہا، منہ دکھائی۔ میں سمجھ گئی تھی جو شخص اپنی شادی کے دن بھی مزدوری پر گیا ہو وہ کیا منہ دکھائی دے سکتا ہے۔ میرے آنسو یہ سوچ کر تھم ہی نہیں رہے تھے۔ انسان کس قدر مجبور ہو جاتا ہے۔ خدا کا بے شمار شکر کہ میرے چہرے پر گھونگھٹ تھا۔ اگر آج وہ میرے آنسو دیکھ لیتا تو ساری زندگی خود سے نفرت کرتا۔ امیر آدمی کے لیے اپنی محبت ثابت کرنا کتنا آسان ہے نا باجی، ایک گاڑی، ایک انگوٹھی یا ایک موبائل اور بس محبت ثابت۔ جبکہ غریب آدمی کو اپنی محبت ثابت کرنے کے لیے اپنی جان دینی پڑتی ہے۔ تاریخ اس چیز کی گواہ ہے۔ پر میں تاریخ بدل دوں گی، میں توڑ دوں گی سب رسمیں، میں بغاوت کروں گی سب رواجوں سے۔ میں بنوں گی وہ عورت جس کی محبت پاک ہوگی، سے پاک ہوس، مطلب، جھوٹ، دغا اور دولت۔ اور یہ سوچتے ہی میں نے اپنا ہاتھ گھونگھٹ کے اندر لے جا کر اپنے آنسو صاف کیے۔ یہ چھپ کر آنسو صاف کرنے والی مہارت مجھ میں بچپن سے ہی تھی۔ میں نے اپنا گھونگھٹ ہٹایا، اس کو لٹایا اور اس کے سینے پر سر رکھ کر لیٹ گئی۔ اس کی دھڑکن سے لگ رہا تھا جیسے دل پھٹ جائے گا۔ میں نے کہا، شکریہ تیمور۔ اس نے دبی آواز اور حیرت بھرے لہجے میں پوچھا، کس لیے؟ میں نے کہا، اتنی اچھی منہ دکھائی کے لیے، اس لمحے کے لیے میں ایک مدت تڑپی ہوں۔ اللہ سے ہر سجدے میں تمہیں مانگا ہے۔ آج تم اس قدر قریب ہو کہ تمہارے جسم کی خوشبو تک محسوس کر رہی ہوں۔ اس سے بڑھ کر منہ دکھائی کیا ہو سکتی ہے بھلا؟ خاموش تھا اور اس کی خاموشی مجھے کھا رہی تھی۔ میں نے اس کو سمجھایا، مجھے تم چاہیے تھے تیمور، صرف تم۔ میری اور کوئی خواہش نہیں تھی، اور خواہشات جتنی کم ہوں زندگی اتنی ہی پرسکون ہوتی ہے۔ آگے بڑھنے کی طلب سب کو ہے، زندگی کو بہتر ہر انسان بنانا چاہتا ہے۔ سہولیات زندگی اور ضروریات زندگی ہر انسان کو درکار ہوتی ہیں اور ہونی بھی چاہیے، ان کی اہمیت سے میں انکار نہیں کر سکتی، اور ہم ساتھ مل کر اپنی ضروریات پوری کرنے کی کوشش بھی کریں گے۔ لیکن جب تک ہمارے پاس یہ سب نہیں ہے تب تک صبر و شکر کے ساتھ مسکرائیں گے اور جی بھر کے مسکرائیں گے۔ میں بڑی بڑی کوٹھیوں میں جھاڑو پوچھا کرنے جاتی ہوں۔ میں نے ان ہوادار محلات میں بھی لوگوں کا دم گھٹتے دیکھا ہے، کیونکہ انسان کی خواہش کی کوئی انتہا نہیں ہوتی۔ یہ کمینہ نفس ہمیشہ بہتر سے بہتر مانگتا ہی رہتا ہے۔ اس کے پیٹ کی دوزخ کبھی ٹھنڈی نہیں ہوتی۔ اس لیے کم ہو یا زیادہ مجھے پرواہ نہیں۔ مجھے جو چاہیے تھا اللہ نے مجھے عطا فرما دیا۔ تم تھے میرا مقصد، باقی سب تو ضروریات ہیں۔ میں اپنے مقصد کو اپنی ضروریات کی خاطر چھوڑ نہیں سکتی۔ ضروریات مقصد کو پالنے کے لیے ہوتی ہیں، مقصد ضروریات کو پالنے کے لیے نہیں۔ میں آج اپنے مقصد کے حصول کے بعد خوش ہوں، بہت خوش، اور ہمیشہ رہوں گی۔ محبت امیر سے ہو یا غریب سے، سچی ہو، جس میں جھوٹ، دغا، بے وفائی، ذلت نہ ہو۔ آج کل تو کوئی دولت کے لیے محبوب چھوڑ رہا اور کوئی کسی اور کے لیے۔
دنیا بھر میں ایسے واقعات ہو رہے ہیں اور یہ زندگی کی حقیقت ہے جسے کوئی نہیں جھٹلا سکتا۔ کسی کا دل دکھا کے کبھی خوش نہیں رہے گا کوئی۔ دوستو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز اسے لائک کریں اور شیئر کیجیے۔ ایسی سچی کہانیاں سننے کے لیے لازمی سبسکرائب کریں، گھنٹی کو دبائیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچیں۔ شکریہ۔